آدمی صدقہ دیتا ہے تو تین فائدے، الا انہا قربت لہم، اللہ کی نزدیکی، سیدخلہم اللہ فی رحمتی، اللہ کی رحمت کا مستحق، ان اللہ غفور رحیم، اللہ کی مغفرت کا مستحق، تین تین نعمتیں صدقہ دینے والے کو ملنے والی ہیں، ایک تو اللہ کے قریب اور دوسرے اللہ کی رحمت ملنے والی اور تیسرے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مغفرت، اس لیے کہ اس کی صفت غفور رحیم لائے گی۔